دیاں میں حسین جہاں جہاں اٹھی نظر حسین ہی حسین ہے گلی گلی نگر نگر حسین ہی حسین ہے ہاں دیکھ لو کروڑوں سر حسین ہی حسین ہے زمین سے دیکھو عرش پر حسین ہی حسین ہے حسینیوں کا راہبر حسین ہی حسین ہے جہاں میں ہر زبان پر حسین ہی حسین ہے